6. Start. 2, 1. Booster ignition and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way for future missions beyond. अस्सलाम वालेकुम जी। आज की वीडियो उन लाखों करोड़ों मेरे जैसे पैदाइशी मुसलमानों के नाम, क्योंकि हम में से अक्सरियत ऐसी है जिसने जो खुशकिस्मती से इस मज़हब में पैदा हुए और सारी ज़िंदगियाँ इन्हीं में गुजार दी, तफक्कुर और तदब्बर किए बगैर, गौर व फ़िक्र किए बगैर। तो ये वीडियो उन वीडियोज़ का तसलसल है जिसमें मैं ये साबित करने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस्लाम ही एक सच्चा दीन है और वो तमाम लोग जो पैदाइशी मुसलमान हैं उन्हें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और थोड़ी सी तगदो और सही और कोशिश करनी चाहिए कि दीन का मुताला करें, कुरान का मुताला करें और बाकी सब चीज़ें फ़िलहाल छोड़ दें, सिर्फ़ कुरान का मुताला कर लें। आपकी इतनी अक़ीदे की ख़राबियाँ दूर हो जाएंगी, इतनी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी आपको कि आपकी सोच है। तो आज की वीडियो में मैं एक आयत है जो साइंटिफिकली, क्योंकि इससे पहले वीडियोस में भी मैं सेलेस्टियल बॉडीज़ की मूवमेंट, उनकी डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट और सन की मूवमेंट जो है उसका तज़किरा किया, कुरान से मैंने साबित किया। आज की जो वीडियो है उसके अंदर सूरह रहमान की एक आयत है, या माशरल जिन्न वल इंस इन इस्तताअतुम अन तनफुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्ज़ फनफुज़ू ला तनफुज़ून इल्ला बिसुल्तान। अल्लाह फरमाते, एक ग्रोहे जिन्नो इंस, अगर तुम चाहो कि तुम ज़मीन और आसमान के किनारे और इसकी जो ऑर्बिट्स है और इसका जो मिदार है उसको छोड़ के बाहर निकल जाओ तो करके देख लो, कोशिश करके देख लो, तुम नहीं कर सकते मगर इसके लिए तुम्हें बहुत क़ुव्वत चाहिए। इल्ला बिसुल्तान। सुल्तान की डेफिनेशन आज हम देखेंगे मुख्तलिफ़ रेफरेंसेस जो कुरान पाक के हवाले से। नाज़रीन, ये आयत है सूरह नहल की, इन्नमा सुल्तानुहु अलल्लज़ीना यतवल्लौनहु वल्लज़ीना हुम बिही मुश्रिकून। ये शैतान के बारे में अल्लाह फरमाते हैं कि ही ओवर पावर्स ओनली दोज हु मेक फ्रेंड्स विद हिम एंड हु एसोसिएट पार्टनर विद अल्लाह। हिम एच कैपिटल होना चाहिए था, यानी शैतान सिर्फ उन्हीं पे अपना कब्ज़ा जमा सकता है जो अल्लाह ताला के साथ और लोगों को शरीक ठहराते हैं और उसके साथ और पार्टनर मुकर्रर करते हैं। उसके अलावा किसी को वो ओवर पावर नहीं कर सकता। नाज़रीन, ये आयत भी सूरह नहल की है जिसमें इन्नहु लैसा लहु सुल्तान अलल्लज़ीना आमनु व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। श्योरली ही हैज़ नो कंट्रोल, यानी शैतान का कोई कंट्रोल नहीं है। यहाँ सुल्तान के मानी कंट्रोल के अंदर आता है। एट ऑल ओवर दोज हु बिलीव एंड पुट देयर ट्रस्ट इन द लॉर्ड, यानी जो अल्लाह पर ईमान लाए और जिस पर मुकम्मल भरोसा और यकीन एतमाद रखते हैं, शैतान का उनके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है। पिछली आयत में था ओवर पावर्स और यहाँ पे कंट्रोल के माने के अंदर आ रहा है। ये देखिए सूरह अल-क़सस की आयत नंबर 35 है जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह सेड वी विल स्ट्रेंथन योर आर्म थ्रू योर ब्रदर। प्रोबेबली मूसा अलैहिस्सलाम को जो भाई उनके हारून अलैहिस्सलाम को नबूवत दी गई, एंड ग्रांट यू बोथ सुपरमेसी वनज अलुल्लकुमा सुल्ताना। सुल्ताना से मुराद यहाँ सुपरमेसी के माने आ रहे। तो मैं ज़्यादा बाकी आयत की तरफ नहीं जा रहा, मैं सिर्फ वो सुल्तान के जो माने डिफरेंट कुरान में आते हैं वो आपको बता रहा हूँ कि ओवर पावर है, सुपरमेसी है और कंट्रोल है। नाज़रीन, आयत तो बहुत सारी हैं जिसमें सुल्तान का लफ्ज़ यूज़ हो रहा है, लेकिन ये चले आखिरी आयत के तौर पे लेते हैं, सूरह अल-हशर की आयत 6 जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलाकिन अल्लाह युसल्लितु रुसुलहु, दैट अल्लाह गिव्स हिज मैसेंजर पावर ओवर होम ही विल्स, जिनके ऊपर वो गलबा देना चाहे, वो पावर देना चाहिए अपने रसूलों को, अल्लाह ताला अता फरमाते हैं। तो यहाँ पे भी पावर के सेंस में सुल्तान का जो लफ्ज़ है वो इस्तेमाल हुआ है। तो नाज़रीन, इन आयात के ज़रिए आपने देखा कि सुल्तान के जो डिफरेंट मीनिंग कुरान पाक में डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट के अंदर जो मुख्तलिफ मानी बनते हैं, उन सब से ही साबित होता है कि हमें बहुत ज़्यादा क़ुव्वत और ताकत और एनर्जी और वो इन एनी फॉर्म, हर किसी भी शक्ल में हमें चाहिए, तब हम ज़मीन के मैदार को छोड़ के जा सकते हैं। आसमान के मैदार की जहाँ तक बात है, या आसमान के किनारों से निकलने की बात है, तो वो शायद जिन्नात के लिए है, क्योंकि वो आप देखिए कुरान में तसलसल से बात आती है, वलक़द ज़य्यना अस्समाअ दुनिया बिमसाबीह वजअलनाहा रुजूमन लिश्शयातीन व अअतदना लहुम अज़ाब अस्सईर। तो अल्लाह फरमाते हैं कि सबसे निचला आसमान उसको हमने चिरागों से मुज़य्यन कर दिया, फ़िक्स कर दिए सितारे,
اور ان کو شیاطین کو مارنے کا ذریعہ بنایا. شیاطین جو جنات ہیں, وہ جنات میں سے وہ آسمان تک خبریں چوری کرنے کے لیے جاتے ہیں تاکہ اپنے جو ان کے زمین پہ جو انسانی شکل میں جو انسان ہیں, جو ان کے مالک ہیں یا جو ان کو کنٹرول کرتے ہیں, ان کو خبریں پہنچائیں. تو ان کے پیچھے وجہ اللہ رجوم للشیاطین, ان کے پیچھے یہ جو ستارہ شوٹنگ سٹار جس کو آپ کہتے ہیں, وہ اللہ تعالیٰ ستارہ اس کے پیچھے چھوڑتے ہیں اور وہ اس کو جلا کے بھسم کر دیتا ہے اس جن کو. اینی ویز کمنگ بیک ٹو مائی ٹاپک, کہ اب یہ جو یہ جو ہم مدار کو چھوڑتے ہیں, سائنس کے اندر جو آپ میں سے بہت سے اسٹوڈنٹ ہیں اور بہت سمجھدار لوگ ہیں, اسکیپ ویلوسٹی کا ایک ٹاپک آپ نے پڑھا ہوگا فزکس کے اندر, کہ وہ رفتار کی وہ حد جو جب تک وہ حاصل نہ کر لی جائے مدار سے باہر نہیں نکلا جا سکتا. تو اسکیپ ویلوسٹی از 11.5 کلومیٹر پر سیکنڈ, یعنی ایک سیکنڈ میں 11.5 کلومیٹر اگر آپ ٹریول کرتے ہیں ورٹیکلی اپورڈ, تو تب آپ زمین کے آربٹ اور گریویٹیشنل جو طاقت ہے زمین کی کشش ثقل جو ہے اس کو توڑ کے باہر نکل سکتے ہیں. اگر اس سے کم ہوگی تو زمین آپ کو کھینچ کے واپس لے آئے گی. تو پہلی تو قوت یہ چاہیے آپ کو کہ آپ کے پاس اتنی انرجی, اتنی پاور, اتنا فیول ہو کہ وہ اتنی سپیڈ کے ساتھ آپ کو اوپر لے کے جائے. اور اس کے لیے یاد رکھیے بہت تھوڑے سے جو خوش قسمت ملک ہیں جن میں ہمارا ہمسایہ ملک انڈیا بھی شامل ہے, اسپیس میں اپنی آبجیکٹس بھیج چکے ہیں, ان کے اپنے لانچنگ پیڈز ہیں. ہم نے چائنا کی مدد سے ضرور بھیجا ہے اور آگے بھی بھیجنے کا ارادہ رکھتے ہیں. انشاءاللہ ہم بھی بہت ترقی کریں گے. لیکن یہ ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ کس قدر زیادہ لاکھوں گیلنز میں انتہائی لیکوڈ اور کولڈ فارم میں آکسیجن اور ہائیڈروجن جو فیول کی فارم میں ساتھ لے کے جانا پڑتا ہے. راکٹ کے اندر وہ فیول برن ہوتا ہے, پھر راکٹ ان کو ڈس انگیج کیا جاتا ہے, 2 راکٹ, پھر ایک مین راکٹ ہوتا ہے جو لے کے جاتا ہے, پھر آربٹ سے باہر نکالتا ہے, یا آربٹ کے اندر چکر, یعنی ایز پر دا پروگرام جو بھی ان کو پروگرام ہوتا ہے, اسپیس میں جانا ہے یا آربٹ میں موو کرنا ہے. تو ایک بہت زیادہ قوت چاہیے, بہت زیادہ انرجی, بہت بڑا پروجیکٹ چاہیے, بہت زیادہ فیول چاہیے, بہت زیادہ سپیڈ چاہیے. تو یہ وہ چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ اے گروہیں جن و انس, تم نہیں نکل سکتے مگر جب تک کہ تم وہ طاقت نہ حاصل کر لو, تب تم آربٹ سے باہر نکل سکتے ہو, زمین کے مدار سے باہر نکل سکتے ہو. تو میرے نزدیک یہ اسلام کی سچائی پر بہت سالڈ دلیل ہے ان تمام لوگوں کے لیے جو تعصب کی نگاہ سے یا سوچ سے نہیں سوچتے, کھلے دل سے اسلام کو اور سچائی کو قبول کرتے ہیں. اسلام تو ہے ہی سچائی کا دوسرا نام. تو میں آج کی اس ویڈیو کے ذریعے یہ پیغام اپنے جیسے پیدائشی مسلمانوں کے لیے پہنچانا چاہتا ہوں, تو دیٹ بی ہیپی ود دا ریلیجن دیٹ یو آر فالوئنگ. بغیر جانے بوجھے, بغیر اپنی خواہش کے ہم اس مذہب میں پیدا ہوئے. سچا مذہب ہے, کھرا مذہب ہے ایک دم, اور اس سے عبادت میں خوبصورتی آئے گی, اس سے آپ کے شعوری طور پہ اسلام کو قبول کرنے کی وہ خواہش پیدا ہوگی. جیسے کہ میں نے آپ سے فرمایا کہ الا الذین آمنوا, مگر وہ لوگ جو ایمان لائے. ہم ایمان تو لائے ہی نہیں ہیں, ہم تو پیدائشی مسلمان ہیں. ہمیں اسلام کو کنورٹ ہونا ہے. وی نیڈ ٹو ریکنورٹ ایٹ کانشیس لیول کہ دس از دا ٹروتھفل ریلیجن, ایون دس از دا ٹروسٹ ریلیجن. اور ہم اس سے پہلے والے ادیان کی شان میں گستاخی کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے, نہ ہی ہم کرتے ہیں, کیونکہ ایمان تو ہے اس کا نام کہ کتابوں پہ, رسولوں پہ, اور اس سے پہلے ادیان پہ اسلام کو ایمان لانا. لیکن کیا ہوتا ہے کہ جیسے آپ کی بکس کے ورژن چینج ہوتے ہیں, آپ کے پروگرامز کے ورژنز چینج ہوتے ہیں, اسی طرح سے زمانے اور حالات کے مطابق نئی نئی چیزیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ اپنی جو میسج ہے اس کو اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں, جو نبیوں کے ذریعے بھیجتے رہے. جب اسلام آیا تو اللہ نے فرمایا یہ آخری نبی ہے, اور اس کے بعد نو مور میسنجرس, اور یہ آخری کتاب ہے, اور اس کے اندر میں نے جو بھی مسائل آپ کے ہیں قیامت تک کے آنے والے مسائل, اس کی رہنمائی اس میں ڈال دی ہے. ٹھیک ہے, اب چاہو تو ہدایت کا راستہ اختیار کرو, چاہے تو نافرمانی کا راستہ اختیار کرو. تو قرآن کے بعد کوئی اور کتاب نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں, لہذا اس کا تقاضا تھا کہ یہ کتاب ایسی جامع اور مفصل ہو جس کے اندر ہر چیز کا حل ہو. اور جو میں یہ تسلسل سے آپ کے سامنے ویڈیوز پیش کر رہا ہوں, اس میں سائنٹیفکلی
اسپیس کے حوالے سے اسپیشلی، جو کہ ہمارے لیے ایک بڑی عجوبہ سے کم نہیں ہے چیز، اور اکثر لوگ تو سوچتے ہی نہیں بیچارے کہ ہم ہر وقت خلا میں لٹو کی طرح گھوم رہے ہیں اور اتنی زیادہ سپیڈ پہ گھوم رہے ہیں. دو طرح کی موومنٹ ہیں، لیکن چونکہ بہت بڑا میس ہے زمین، تو ہمیں موومنٹ کا پتہ ہی نہیں چل رہا ہے، اس قدر وہ اسموتھ ہے. وہ بھی انشاءاللہ آپ سے تذکرہ کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کس طرح فرما دے کہ ہم نے زمین اور آسمانوں کو کیسے کتنے دنوں میں بنایا، اور بڑی دلچسپ باتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہے ہیں.